औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। TV1 से रमज़ान मुबारक की खुसूसी बराह रास्त नशरियात नूर रहमान इश्क रमज़ान के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाजिर है। आज 4 रमज़ान मुबारक यानी चौथी सहरी हम करेंगे, चौथे रोज़े को इख्तियार करेंगे। एक बार फिर आपकी खिदमत में रूहानी कैफ और सुरूर से मुज़य्यन सहरी की नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं, इस यकीन, इस ख्वाहिश, इस तमन्ना, इस आरज़ू के साथ कि हमारे इस ट्रांसमिशन के ज़रिए आप घर बैठकर माह रमज़ान मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर सकें। आज इब्तिदान मैं जिस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है पढ़े लिखे जाहिल कौन है। हम अपनी रोज़मर्रा की जो लैंग्वेज है उसमें हम उमूमन ये बात करते हैं, इतने पढ़े लिखे हो लेकिन हरकतें जाहिलों वाली हैं, कहते हैं ना इस तरह से। और कभी कभी किसी को देखते हैं हम कोई ऐसी हरकत करते हुए तो बराबर वाले को कौन नहीं मारते हैं, देखें कितना पढ़ा लिखा लग रहा है लेकिन हरकतें देखो जाहिलों वाली कर रहा है। असल में ये जो हम बात करते हैं ना ये गलत नहीं है। गलत इसलिए नहीं है कि अगर तालीम ने हमें इखलाकियात नहीं सिखाई, अगर एजुकेशन ने हमें हमारा इमेज ऐसा ना बना सकी हमारी एजुकेशन कि जिससे हम पढ़े लिखे लगें, तो फिर उस एजुकेशन का, उस तालीम का क्या फ़ायदा है। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि जिस तरह से आप ग्रो कर रहे हैं और पढ़ते रहे हैं, पढ़ रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता दर्जा ब दर्जा, स्टेप बाय स्टेप आप अगली क्लासेस में जा रहे हैं और एक वक्त आता है कि जब आप अच्छे तालीम याफ्ता बन जाते हैं तो फिर आपकी गुफ्तगू में ये पता चलना चाहिए कि आप पढ़े लिखे हैं, आपके चलने फिरने में पता चलना चाहिए कि आप पढ़े लिखे हैं। आप दोस्तों में बैठे हो तो आपकी हरकत और सकनात बताएं कि आप बहरहाल पढ़े लिखे हैं, बाकियों का नहीं पता। जब आप किसी से मुआमला करें, डीलिंग करें तो पता चलना चाहिए कि आप पढ़े लिखे हैं। जब आपको गुस्सा आए तो उस वक्त पता चलना चाहिए कि आप पढ़े लिखे हैं। अगर ये सब कुछ करने के बाद या ऐसे सारे मामलात में पढ़ने लिखने के बाद भी आप जाहिल लगें तो मुझे बताएं इस पढ़े लिखे को क्या करना है। हाँ, ये है कि आपने पैसा कमाना है तो वो आप कमा लेंगे, स्टेटस बनाना है वो तो आप बना लेंगे, लेकिन आप ये देखें कि जब ट्रैफिक का रश होता है तो उस वक्त हल्की फुल्की जो तकरार होती है, इसमें एक अच्छी सी बड़ी सी 70-80 लाख वाली गाड़ी से एक साहब उतरते हैं जो लगता है कि कम से कम उन्होंने ग्रेजुएशन के बाद भी 4-5 साल पढ़ा है, चाहे वो MBA किया है, BBA किया है, CSS किया है। जब उतरते हैं और सामने वाले से जिस तरह मुखातिब होते हैं तो वहीं उनके पढ़े लिखे होने का जाम छलक जाता है। पता चल जाता है उनकी हरकत से, उनकी गालियों से, उनके उच्छड़पन से कि ये कितने पढ़े लिखे हैं। अच्छा, ये बात आप देख लें तो हमारे नौजवानों में भी है। जैसे मैंने कुछ दिन पहले आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था, मसला क्या है हमारे सेगमेंट में कि मोटरसाइकिल पे जब जाते हैं तो पता चल जाता है कि कैसे पढ़े लिखे होते, पढ़े लिखे हैं, हम उनकी इस मामले में रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन जिस तरह मोटरसाइकिल लेकर जा रहे हैं और जिस तरह चढ़ रहे हैं, फुटपाथों पर रॉन्ग वे में जा रहे हैं, कवानीन तोड़ रहे हैं, पुलिस वाले को लानत भेज के निकल रहे हैं, सिग्नल तोड़ के जा रहे हैं। थोड़ी सी मैं जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहा हूँ इससे पेश की माजरत भी करता हूँ आपसे, लेकिन ये सब कुछ होता है। इसी तरह हमारे रिश्तेदार में हमें पता चलता है, पता चला वो जो है इंजीनियर बन गया, पता चला वो पायलट बन गया, अरे तुम्हें पता चला उसको डिग्री मिल गई। हम कहते हैं अच्छा चलो किसी मुनासिब मौके पे मुलाकात भी कर लेंगे। तो जब मुलाकात करते हैं तो हरकतें तो वही हैं। फिर आपका लिबास भी बताता है कि आपकी शाइस्तगी क्या है, आपकी अखलाकियात क्या है, आप कितने पढ़े लिखे हैं। अब हमारे यहाँ बल्कि पूरी दुनिया में इस वक्त जो सिस्टम फैशन का राइज है उसमें भी बड़ी अजीब अजीब सी फैशन आ गई है। यानी कुछ फैशन ऐसी हैं कि जिसको कहा जाता है कि ये बहुत ही ज़बरदस्त फैशन है, नया फैशन है, ब्रांडेड कपड़े हैं और फलां एक्टर भी ये पहन रहा है, फलां एक्ट्रेस भी ये पहन रही है। लेकिन अगर आप गौर करें तो वो लिबास जो है वो पढ़े लिखों का लिबास नहीं लगता। लेकिन चूंकि अब बड़े लोग पहन रहे हैं, बड़े लोग से मुराद जो मशहूर हैं, फेमस लोग हैं, जिनको हम कहते हैं सेलिब्रिटीज़ हैं, जब वो पहन रही हैं तो वो अच्छा हो गया, लेकिन वो पढ़े लिखों का लिबास नहीं कहला सकता। इसी तरह से आप आ जाएं दीनी तालीम में, अगर कोई आलिम बन रहा है तो उससे अपने वक़ार का ख्याल रखना है। ऐसा नहीं कि आलिम बन रहा है तो फिर बकरीद में जो है ना, वो हमारे उस्ताद साहब फरमाते थे कि बकरीद में, ईद उल अज़हा में गाय लेके भगा रहा है गली में, उसको झुंझुने लगाकर, गाय भाग रही है तो सबको कह रहा है देखो कितनी अच्छी गाय लाया हूँ, बजा बजा के बता रहा है।
اور اس کی دھوم کو گھما رہا ہے. پتہ چلا یہ تو عالم دین بنا ہے ابھی ابھی. تو ایسے عالم دین کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب آپ پڑھ لکھ گئے, معاشرے میں ایک وقار آ گیا, آپ کے پیچھے لوگ نماز پڑھیں گے اور آپ کو لوگ جنازے میں بلائیں گے, آپ سے پوچھیں گے ہمارے بچوں کا نام کیا رکھیں, اذان بھی آپ دیں گے. تو خیر اس میں ممانعت شرعی طور پر نہیں ہے, وقار کی بات کر رہا ہوں کہ لگنا چاہیے کہ یہ عالم دین ہے, کہ آپ کہاں بیٹھتے ہیں, کن کے ساتھ بیٹھتے ہیں, کیا کر رہے ہیں, آپ کے شب و روز کہاں گزرتے ہیں. چائے کے ٹھیوں پر روزانہ اگر کوئی بیٹھا ہو ٹانگیں لمبی کر کے اور کہے کہ میں تو دیندار ہوں, میرا تعارف دین ہے, تو خیال رکھنا چاہیے کہ اس سے دیندار لوگوں کی جو ہے وہ حوصلہ شکنی بھی ہوتی ہے اور ان کا امیج بھی خراب ہوتا ہے. قصہ مختصر یہ کہ اگر کوئی ڈاکٹر بن رہا ہے یا بن گیا ہے, کوئی انجینئر بن گیا ہے, کوئی سی ایس ایس کر گیا ہے, کوئی سرکاری جاب میں چلا گیا ہے, کوئی جج بن گیا ہے, مجسٹریٹ بن گیا ہے, کوئی پولیس میں اعلیٰ عہدے پر ہے, تو یا پھر کوئی لیکچرار ہے, پروفیسر ہے, پی ایچ ڈی کروا رہے ہیں تو وہ محترم جتنے بھی یہ صاحبان ہیں ان کی حرکات و سکنات سے بھی لگنا چاہیے کہ یہ پڑھے لکھے ہیں. ہمارے ہاں سب سے زیادہ جو پرابلم ہے وہ ہے زبان کا. اگر تعلیم میری تعلیم میری لینگویج کو ٹھیک نہ کر سکی, میری تعلیم مجھے گالیوں بھری گفتگو سے نجات نہ دلا سکی, میری تعلیم مجھے شائستہ با اخلاق گفتگو کی طرف نہیں لے کے جا سکی, تو مجھے سوچنا چاہیے کہ وہ تعلیم مجھے کیا دے رہی ہے. لہٰذا میں امید کرتا ہوں کہ میں نے جو بات کی ہے اس کا برا منائے بغیر, مجھ سمیت, میں اپنی بھی بات کرتا ہوں, مجھ سمیت ہم سب اپنی اصلاح کریں گے, اور جس نے جس کام میں اپنی ایجوکیشن بنائی ہے, ایجوکیشن حاصل کی ہے, تعلیم حاصل کی ہے, اسپیشلائزیشن کی ہے, تو وہ اپنی حرکات و سکنات سے, اپنے اخلاق سے, اپنی گفتگو سے, اپنے لباس سے, اپنے رہن سہن سے, اپنے معاملات سے بھی یہ بتائیں گے کہ ہاں وہ پڑھے لکھے ہیں. کوئی آپ کو دیکھ کر یہ نہ کہے کہ اگر یہ پڑھا لکھا ہو کر جاہلانہ حرکت کر رہا ہے تو پھر میں کسی جاہل آدمی سے کیا توقع رکھوں. کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ, بلکہ میرے ساتھ بھی ہوتا ہے, آپ کے ساتھ بھی ہوا ہوگا, کہ جب میں 3-4 لوگوں سے معاملہ کرتا ہوں, بات چیت کرتا ہوں, گفتگو کرتا ہوں, تعلقات بناتا ہوں, تو جو گارڈ ہوتے ہیں, جو چوکیدار ہوتے ہیں ہمارے پیارے سے, جو ہمارے ڈرائیور ہوتے ہیں پیارے سے, جو ہماری چیزیں اٹھاتے ہیں, جو ہماری گاڑی صاف کرتے ہیں, وہ سارے محترم میرے بھائی, وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ زیادہ کائنڈ ہیں, زیادہ رحم ہے ان کے پاس, زیادہ وہ محبت کرنے والے ہیں, زیادہ ان کی لینگویج میں شائستگی ہے, اور جن کے ساتھ ہم برابری کی بنیاد پہ بات کر رہے ہوتے ہیں ان کی گفتگو, ان کا معاملہ کرنا ہمارے ساتھ, ان کا ہمارے ساتھ تعلقات قائم رکھنا, ان کی ہمارے ساتھ جو ہے مکالمہ اگر کسی بات پر ہو تو لینگویج کا معاملہ وہ اتنا برا ہوتا ہے کہ ہمیں کبھی کبھی لگتا ہے کہ یہ میٹرک فیل میرا محترم بھائی اس گریجویشن پلس بندے سے زیادہ بہتر ہے, کیونکہ یہ بہت کچھ زندگی میں سیکھ گیا, یہ نہ سیکھ سکے. اسی لیے ہمارے دین نے بعض ایسے مواقع فراہم کیے ہیں کہ جس میں امیر ہو یا غریب ہو, پڑھا لکھا ہو, ان پڑھ ہو, وہ سارے کے سارے ایک صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں, اور وہ ہے نماز. عید کا موقع ہو تو مصافحہ کرتے ہیں, نماز ہو تو ایک ہی صف میں ہوتے ہیں. اور ہمارا دین جو ہے اس کا اصول بھی بالکل صاف ہے, بالکل کلیئر ہے, اور وہ یہ ہے کہ تم میں سے کسی عربی کو کسی اجمی پر فضیلت یا فوقیت نہیں, کسی گورے کو کسی کالے پر فضیلت و فوقیت نہیں, کسی کو قبیلے کی وجہ سے, برادری کی وجہ سے فوقیت نہیں. فوقیت ہے تو تقویٰ کی بنیاد پر, اس کے اعمال کی بنیاد پر. اور اگر آپ پڑھ لکھ گئے اور اپنے اعمال کو ٹھیک نہ کر سکے, اگر میں پڑھ لکھ گیا اور تقویٰ پیدا نہ کر سکا یا تقویٰ کی طرف کم از کم جا بھی نہ سکا, تو پھر مجھے سوچنا چاہیے کہ میں اپنے آپ کو معاشرے میں برتر کیسے کہہ سکتا ہوں. ساری بات کا خلاصہ جو ہے اس میں ہمارے لیڈرز کے لیے بھی ہے, ہمارے رہنماؤں کے لیے بھی ہے, ہمارے سیاستدانوں کے لیے بھی ہے, ہمارے حکمرانوں کے لیے بھی ہے, ہمارے علماء کے لیے بھی, ہمارے اساتذہ کے لیے بھی ہے, کہ جو لیڈرز ہوتے ہیں, جو اساتذہ ہوتے ہیں, جو بڑے ہوتے ہیں, جو معاشرے کو چلانے والے ہوتے ہیں, جو مفتیان کرام ہوتے ہیں, جو علماء ہوتے ہیں, جو حکمران ہوتے ہیں, انہیں چاہیے کہ وہ اپنے فعل سے, اپنی گفتگو سے ثابت کریں, ظاہر کریں کہ وہ اس کے اہل تھے, جس جگہ پہ وہ بیٹھے اس کے اہل تھے. بدقسمتی سے جب ہم ٹی وی کے ٹاک شوز میں اپنے بڑوں کو دیکھتے ہیں جو اس ملک کو چلا رہے ہیں یا اس ملک کے قوانین بنا رہے ہیں, وہ جس طرح کی لینگویج استعمال کر رہے ہوتے ہیں, تو بے اختیار ہر گھر میں ٹی وی دیکھنے والا کہتا ہے یہ پڑھے لکھے ہیں, بلکہ یہ پڑھے لکھے جاہل ہیں. بات میں نے اپنی کر دی, برا ماننے کی ضرورت نہیں ہے, غور و فکر کیجئے کہ ہم نے کیا کرنا ہے.
انٹرو کے بعد چلیں گے کلام عشق کی جانب، اور آج ہمارا موضوع ہے کلام عشق میں اللہ دیکھ رہا ہے۔ سوال ہمارا، جواب آپ کا میں۔ آج گفتگو ہوگی شہر اور گاؤں کی زندگی میں فرق، عالم ٹائم میں روزہ اور نماز پہ گفتگو ہوگی، مزیدار سحری میں لاہوری توا قیمہ بنایا جائے گا، مسئلہ کیا ہے میں ہر سال صرف ماہ رمضان میں ہی مہنگائی اور ذخیرہ اندوزی کیوں ہوتی ہے، غرفانہ لگا ذکر میں ہوں گی نعتیں، بہار شریعت میں موضوع ہے یا مسئلہ ہے زندگی میں مال کی تقسیم، اس پر گفتگو ہوگی، اور روحانی گلدستہ میں مفتی غلام دستگیر صاحب آپ کے سامنے وظائف بتائیں گے۔ ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔